بسم الله الرحمن الرحيم اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. سورۃ القیامہ. لا اقسم بیوم القیامہ, نہیں میں قسم کھاتا ہوں قیامت کے دن کی. ولا اقسم بالنفس اللوامہ, اور نہیں میں قسم کھاتا ہوں ملامت کرنے والے نفس کی. ایحسب الانسان ان لن نجمع عظامہ, کیا انسان یہ سمجھ رہا ہے کہ ہم اس کی ہڈیوں کو جمع نہ کر سکیں گے. بلا قادرین علی ان نسوی بنانہ, کیوں نہیں ہم تو اس کی انگلیوں کے پور پور تک ٹھیک بنا دینے پر قادر ہیں. بل یرید الانسان لیفجر امامہ, مگر انسان یہ چاہتا ہے کہ آگے بھی بدعمالیاں کرتا رہے. یسأل ایان یوم القیامہ, پوچھتا ہے آخر قیامت کا دن کب آئے گا. فَإِذَا بَرِقَ الْبَصَرُ, پھر جب نگاہ پتھرا جائے گی. وَخَسَفَ الْقَمَرُ, اور چاند بے نور ہو جائے گا. وَجُمِعَ الشَّمْسُ وَالْقَمَرُ, اور چاند سورج ملا کر ایک کر دیے جائیں گے. يَقُولُ الْإِنسَانُ يَوْمَئِذٍ أَيْنَ الْمَفَرُ, اس روز انسان کہے گا بھاگنے کی جگہ کہاں ہے. كلا لا وزر, نہیں نہیں کوئی پناہ گاہ نہیں. الى ربك يومئذ المستقر, اس روز تیرے رب کے سامنے ہی جا کر ٹھہرنا ہوگا. ينبأ الانسان يومئذ بما قدم واخر, اس روز انسان کو بتا دیا جائے گا سب اگلا پچھلا کیا کرایا. بل الانسان على نفسه بصيره, بلکہ انسان خود ہی اپنے آپ کو خوب جانتا ہے. ولو القى معاذيره, چاہے وہ کتنی ہی معذرتیں پیش کرتا رہے. لا تحرك به لسانك لتعجل به, اے نبی آپ قرآن جلدی یاد کرنے کے لیے زبان کو حرکت نہ دیں. ان علینا جمعہ وقرآنہ, اس کو جمع کر دینا اور پڑھوا دینا ہماری ذمہ داری ہے. فَإِذَا قَرَأْنَاهُ فَاتَّبِعْ قُرْآنَهُ, لہٰذا جب ہم اسے پڑھ رہے ہوں تو آپ قرآت کو غور سے سنتے رہیں. ثم ان علينا بيانه, پھر اس کو واضح کر دینا بھی ہماری ذمہ داری ہے. كلا بل تحبون العاجله, ہرگز نہیں اصل بات یہ ہے کہ تم لوگ جلد حاصل ہونے والی چیز یعنی دنیا سے محبت رکھتے ہو. وتذرون الاخره, اور آخرت کو چھوڑ دیتے ہو. وجوہ یومئذ ناضرہ, اس روز کچھ چہرے تر و تازہ ہوں گے. الی ربہا ناظرہ, اپنے رب کی طرف دیکھ رہے ہوں گے. ووجوہ یومئذ باسرہ, اور کچھ چہرے اداس ہوں گے. تظن ان يفعل بها فاقرا, سمجھ رہے ہوں گے کہ ان کے ساتھ کمر توڑ دینے والا برتاؤ ہونے والا ہے. كلا اذا بلغت التراقي, ہرگز نہیں جب جان حلق تک پہنچ جائے گی. وقیل من راق,
کہا جائے گا کہ ہے کوئی جھاڑ پھونک کرنے والا؟ وَظَنَّ أَنَّهُ الْفِرَاقُ، وہ جان لے گا کہ یہ دنیا سے جدائی کا وقت ہے۔ وَالْتَفَّتِ السَّاقُ بِالسَّاقُ، اور پنڈلی سے پنڈلی جڑ جائے گی۔ إِلَى رَبِّكَ يَوْمَئِذٍ الْمَسَاقُ، وہ دن ہوگا تیرے رب کی طرف روانگی کا۔ فَلَا صَدَّقَ وَلَا صَلَّى، اس نے نہ تو سچ مانا اور نہ نماز پڑھی۔ وَلَكِن كَذَّبَ وَتَوَلَّى، بلکہ جھٹلایا اور پلٹ گیا۔ ثُمَّ ذَهَبَ إِلَىٰ أَهْلِهِ يَتَمَطَّى، پھر اکڑتا ہوا اپنے گھر والوں کی طرف چل دیا۔ اولا لك فاولا، افسوس ہے تجھ پر، حسرت ہے تجھ پر۔ ثم اولا لك فاولا، پھر افسوس ہے تجھ پر، تو اسی قابل تھا۔ ایحسب الانسان ان يترك سدا، کیا انسان یہ گمان کرتا ہے کہ وہ یوں ہی چھوڑ دیا جائے گا؟ أَلَمْ يَكُ نُطْفَةً مِّن مَّنِيٍّ يُمْنَى، کیا وہ گاڑھے پانی کا نطفہ نہ تھا جو ٹپکایا گیا تھا؟ ثُمَّ كَانَ عَلَقَةً فَخَلَقَ فَسَوَّى، پھر وہ خون کی پھٹکی بنا، پھر اللہ نے اس کا جسم بنایا اور اس کے اعضاء درست کیے۔ فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى، پھر اس سے مرد اور عورت کی دو قسمیں بنائیں۔ أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى، کیا وہ اس بات پر قادر نہیں ہے کہ مرنے والوں کو پھر سے زندہ کر دے؟ صدق اللہ العظیم۔